ہیلو، السلام علیکم. یا علی مدد، میں حسنین بلاول، مولا کا نوحہ خواں، مولا کا قصیدہ گو، اور جتنے بھی کلام ہیں، نوحے، قصیدے، دھمالے، یہ مولا کی عطا ہے کہ میں خود ہی اپنے کمپوز کرتا ہوں، خود ہی سوز و ترتیب دیتا ہوں اپنے بھی اور جتنے بھی مولا کی ڈیوٹی کرتے ہیں ان سب کے بھی. تو اس سال جو میرا البم آ رہا ہے، اس میں سے اجر پنتن کو بھی کلام میں دوں گا ان شاء اللہ تعالیٰ، اور آئندہ سال پورا البم جو ہے میرا اجر پنتن سے آئے گا. اور اس سال جو آ رہے ہیں کلام، ٹائٹل کلام جو ہے میرا وہ ہے، دن عید دا آیا ہے نہیں آئے چند ہائے مسلم دے. سیدہ رقیہ بنت علی علیہ السلام، لاہور، پاک بی بی کا یہ کلام ہے. اس کے بعد ہے، میں تھوڑے تھوڑے جو آنے والا البم ہے اس کے کلام میں آپ سب مومنوں کی نظر کرتا ہوں. مولا آپ سب سننے والوں کا اور میرا پڑا اپنی بارگاہ میں قبول کریں، اور مولا اس کا اجر دیں، اجر پنتن کا صدقہ. دن عید دا آیا اے نہیں آئے چند ہائے مسلم دے. دن عید دا آیا اے نہیں آئے چند ہائے مسلم دے. راواں تک دی رقیہ بی بی، راواں تک دی رقیہ بی بی، ہن پے گے وچھوڑے غم دے. دن عید دا آیا اے نہیں آئے چند ہائے مسلم دے. یہ کلام لکھا ہے ملک شروز حیدر نے، جن کا کلام ہے جانے شام تے زینب جانے. زینب دا نام ہی کافی ہے، یہ ان کا لکھا ہوا کلام ہے، اور اس کی سوز و ترتیب جو ہے وہ میری اپنی ہے. اور جو دوسرا کلام ہے، میرا آخری ہووے سلام نانا، 28 رجب کے حوالے سے یہ مولا کی روانگی کا کلام ہے، سیف علی صفدر بھائی نے لکھا ہے، اور اس کی بھی سوز و ترتیب جو ہے وہ میری ہے. میرا آخری ہووے سلام نانا، میرا آخری ہووے سلام نانا، میں ول وطنا تے نہیں آنا، میں آخری وار جلان آیا، میں آخری وار جلان آیا، میں ول دیوان جلان آنا. یہ بھی اسی البم کا ہے، اور ان شاء اللہ تعالیٰ اس کی ریکارڈنگ شروع ہے، اور جلدی اس کا ویڈیو بھی ہوگا. اور پھر ان میں سے جو مین ٹائٹل کلام ہے ہمارا، کہ میں شام نو جاواں باکر نو لکاواں سجاد بچاواں، اٹھ ویخ میرا ویرن کہ میں شام نو میں جاواں، یہ اجر پنچن سے یہ ریلیز ہوگا ان شاء اللہ تعالیٰ. او کہ میں شام نو جاواں اے حسین باکر نو لکاواں، اے حسین سجاد بچاواں، اٹھ ویخ میرا ویرن کیویں شام نو میں جاواں. تو آپ سب مومنوں سے التماس ہے کہ آپ اجر پنتن کا جو چینل ہے، ہم مومنوں کے لیے یہ ایک بہت اچھا پلیٹ فارم ہے، آپ اس کو سبسکرائب کریں اور اپنی جو آڈیو ویڈیوز ہیں ان کو دیں، اور مولا کی ڈیوٹی اسی طرح ساری زندگی جاری رہے، اور آنے والے وقت میں مولا کا صدقہ یہ ایک چینل اپنے مقام تک پہنچے. دعاؤں میں یاد رکھیے گا، اور یہ سب کلام آپ نے سننے ہیں، اور سن کے دعاؤں میں یاد رکھنا ہے مجھے، اپنا قیصر بیگ بھائی کو، اور جو شاعر ہیں اہل بیت، ملک شروز حیدر، سیف علی صفدر، اور جو بھی اس ڈیوٹی میں مولا کی حصہ لے رہے ہیں، ان سب کے لیے دعاؤں میں، سب کو دعاؤں میں آپ نے یاد رکھنا ہے. اور آپ سب کا سنا ہمارا پڑھا، مولا اپنی بارگاہ میں قبول کریں، اور ہمیں کوئی غم نہ دے سوائے غم حسین علیہ السلام کے. الٰہی آمین. اللہم صلی علی محمد و آل محمد.